टंगाई रखी कमरे में फैलाई। उसको रोने से पहले कुछ हमने यूं तैयारी की, कोने में टंगाई रखी कमरे में फैलाई। एक मतलब एक शेर और देखिए, खुश रहने का वक्त कहाँ मिल पाता है, खुश रहने का वक्त कहाँ मिल पाता है, खुश रहने का वक्त कहाँ मिल पाता है, गम करने को इतनी चीजें होती हैं। खुश रहने का वक्त कहाँ मिल पाता है, गम करने को इतनी चीजें होती हैं। चुप रहने वाले करते हैं शोर बहुत, चुप रहने वाले करते हैं शोर बहुत, खामोशी की अपनी चीखें होती हैं। एक मतलब देखिए, कोई मकसद नजर आता नहीं है, कोई मकसद नजर आता नहीं है, कोई मकसद नजर आता नहीं है, सफर आता है घर आता नहीं। कोई मकसद नजर आता नहीं है, सफर आता है, सफर आता है घर आता नहीं है। मेरे ही सामने से वक्त मेरा, मेरे ही सामने से वक्त मेरा गुजर जाता है पर आता नहीं। मेरे ही सामने से वक्त मेरा गुजर जाता है पर आता नहीं है। आयशा अय्यूब साहिबा बहुत अच्छा कलाम सुना रही हैं, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि मोहब्बतों में कुछ अच्छे दिन भी गुजरे होंगे, अगर उनका जिक्र भी करें तो थोड़ा सा और ज्यादा फायदा उठा सके। इसका अगला शेर सीधी बात पर है कि मुझे गम से खुशी मिलती है। क्या कहना, मेरे ही सामने से वक्त मेरा गुजर जाता है पर आता नहीं है। मुझे गम से खुशी मिलती है अक्सर, खुशी को ये हुनर आता नहीं है। मुझे गम से खुशी मिलती है अक्सर, खुशी को ये हुनर आता नहीं है। और बहुत शुक्रिया। अगर वो खुद ही बिछड़ जाने की दुआ करेगा तो इससे बढ़ के मेरे साथ कोई क्या करेगा। अगर वो खुद ही बिछड़ जाने की दुआ करेगा तो इससे बढ़ के मेरे साथ कोई क्या करेगा। सुना है आज वो मरहम पे चोट रखेगा, सुना है आज वो मरहम पे चोट रखेगा, मुझी से मुझको भुलाने का मशवरा करेगा। सुना है आज वो मरहम पे चोट रखेगा, मुझी से मुझको भुलाने का मशवरा करेगा। मैं जानती हूँ कि जितना खफा भी हो जाए, मैं जानती हूँ कि जितना खफा भी हो जाए, वो मेरे शहर में आया तो राब्ता करेगा। मैं जानती हूँ कि जितना खफा भी हो जाए, वो मेरे शहर में आया तो राब्ता करेगा। और ये गजल के चंद इरशाद, तुमसे आता नहीं जुदा होना, तुमसे आता नहीं जुदा होना, तुम मेरी आखिरी सदा होना। तुमसे आता नहीं जुदा होना, तुम मेरी आखिरी सदा होना। जिसको तुम रोज देख ही जाते हो, क्या कहना, उसकी किस्मत है आईना होना। जिसको तुम रोज देख ही जाते हो, उसकी किस्मत है आईना होना। कितना मुश्किल है बचपना अब तो, कितना मुश्किल है बचपना अब तो, कितना आसान था बड़ा होना। कितना मुश्किल है बचपना अब तो, कितना आसान था बड़ा होना। एक और खुशी में यूं इजाफा कर लिया है, खुशी में यूं इजाफा कर लिया है, खुशी में यूं इजाफा कर लिया है, बहुत सा गम इकट्ठा कर लिया है। हमें हमसे बचाने कौन आता, हमें हमसे बचाने कौन आता, सब उससे किनारा कर लिया है। हमें हमसे बचाने कौन आता, सब उससे किनारा कर लिया है। तुझे जाने की जल्दी थी तो खुद से, तुझे जाने की जल्दी थी तो खुद से, तेरे हिस्से का शिकवा कर लिया है। तुझे जाने की जल्दी थी क्या कहना होगा, तेरे हिस्से का शिकवा कर लिया है। बहुत शुक्रिया। एक गजल के चंद इरशाद, वो बन समझ के मेरी सादगी में लौट आए, वो बन समझ के मेरी सादगी में लौट आए, वो बन समझ के मेरी सादगी में लौट आए, मेरे ख्याल मेरी शायरी में लौट आए। उसे कहूँ
اب بھی باقی ہے, اسے کہو کہ میری ذات اب بھی باقی ہے, دیا بجھا دے میری روشنی میں لوٹ آئے. اسے کہو کہ میری ذات اب بھی باقی ہے, دیا بجھا دے میری روشنی میں لوٹ آئے. اور پھسلتی ریختہ ہاتھوں سے گر گیا تھا جو, پھسلتی ریختہ ہاتھوں سے گر گیا تھا جو, وہ گزرا وقت کبھی پھر گھڑی میں لوٹ آئے. وہ گزرا وقت کبھی پھر گھڑی میں لوٹ آئے. اور وہ جس طرح سے پرندے شجر پہ لوٹتے ہیں, وہ جس طرح سے پرندے شجر پہ لوٹتے وہ جس طرح سے پرندے شجر پہ لوٹتے ہیں, ہم اپنے آپ سے نکلے تجھی میں لوٹ آئے. بہت بہت شکریہ. وہ جس طرح سے پرندے شجر پہ لوٹتے ہیں, ہم اپنے ہم اپنے آپ سے نکلے تجھی میں لوٹ آئے. بڑے غرور سے نکلے تھے الوداع کہہ کر, بڑے غرور سے نکلے تھے الوداع کہہ کر, بس ایک بار پکارا گلی میں لوٹ آئے. بڑے غرور سے نکلے تھے الوداع کہہ کر, بہت اچھا ہے. بڑے غرور سے نکلے تھے الوداع کہہ کر, کیا کہنا, بس ایک بار پکارا گلی میں لوٹ آئے. ایک بہت ہی تازہ کلام جو میں سنانا چاہ رہی ہوں یہاں پہ, جی مسلسل غزل ہے, نظم کی شکل ہے اس میں. کمرے میں بکھرا پایا ہے بیچ میں رکھی الجھن کو, کمرے میں بکھرا پایا ہے بیچ میں رکھی الجھن, کمرے میں بکھرا پایا ہے بیچ میں رکھی الجھن کو, کرسی پنکھا رسی تارے گھور رہے ہیں گردن کو. کمرے میں بکھرا پایا ہے بیچ میں رکھی الجھن کو, کرسی پنکھا رسی تارے گھور رہے ہیں گردن کو. دیواروں کی سیلن مجھ سے باتیں کرتی رہتی ہے, کیا کہنا, دیواروں کی سیلن مجھ سے باتیں کرتی رہتی ہے. کہتی ہے میں سوکھ رہی ہوں بھیگ رہے تیرے من کو, کہتی ہے میں سوکھ رہی ہوں بھیگ رہے تیرے من کو. کہتے کہتے جانے کیسے اس کی آنکھیں بھر آئی, کہتے کہتے جانے کیسے اس کی آنکھیں بھر آئی. جب آنسو ٹپکائے اس نے میز پہ رکھا برتن کو, جب آنسو ٹپکائے اس نے میز پہ رکھا برتن کو. ٹک ٹک کرتی ایک گھڑی جو اس نے تحفے میں دی تھی, ٹک ٹک کرتی ایک گھڑی جو اس نے تحفے میں دی تھی, ٹک ٹک کرتی ایک گھڑی جو اس نے تحفے میں دی تھی. وقت بتایا کرتی ہے اب سن کے میری دھڑکن کو, وقت بتایا کرتی ہے اب سن کے میری دھڑکن کو. سارے خواب سمیٹے ایک الماری میں اور پھر پلٹے, کیا کہنا, سارے خواب سمیٹے ایک الماری میں اور پھر پلٹے. آئینے میں دیکھ کے سوچا سوکھے جاتے نینن کو, کیا میری بھی ایک کہانی ہے جو کوئی لکھتا ہے, کیا میری بھی ایک کہانی ہے جو کوئی لکھتا ہے. کس فرصت سے لکھا ہے اس نے میرے خالی پن کو, کیا میری بھی ایک کہانی ہے جو کوئی لکھتا ہے. کس فرصت سے لکھا ہے اس نے میرے خالی پن کو. دروازے کو بند کیا اور پاس بٹھایا الجھن کو, دروازے کو بند کیا اور پاس بٹھایا الجھن کو. رسی پنکھا کرسی اب بھی گھور رہے ہیں گردن کو. اور کیا آدمی کچھ اشعار پیش کر کے اپنی جگہ دی. یوں بھی رات آئی نہیں اس کی وفا تم رکھ لو, یوں بھی رات آئی نہیں اس کی وفا تم رکھ یوں لو, بھی رات آئی نہیں اس کی وفا تم رکھ لو. مجھ کو بیمار ہی رہنا ہے دوا تم رکھ لو, بیمار ہی رہنا ہے دوا تم رکھ لو. بند کمروں کی گھٹن میرے لیے رہنے دو, بند کمروں کی گھٹن میرے لیے رہنے دو. یہ جو آتی ہے دریچوں سے ہوا تم رکھ لو, یہ جو آتی ہے دریچوں سے ہوا تم رکھ لو. مجھ کو یہ نور قمر دیرگی سے حاصل ہے, مجھ کو یہ نور قمر دیرگی سے حاصل ہے. میرے اندر سے جو نکلی ہے ضیا تم رکھ لو. اور میری ماں تو میری جنت کو لیے بیٹھی ہے, میری ماں تو میری جنت کو لیے بیٹھی ہے, میری ماں تو میری جنت کو لیے بیٹھی ہے. ایسا کر لو میرے پرکھوں کی دعا تم رکھ لو, میری ماں تو میری جنت کو لیے بیٹھی ہے. کیا کہنا ہے, ایسا کر لو میرے پرکھوں کی دعا تم رکھ لو. میں گنہگار ہی اچھی ہوں برائے محفل, میں گنہگار ہی اچھی ہوں برائے محفل. یہ جو تم بیچتے پھرتے ہو خدا تم رکھ لو,